jungle. الرحيم. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد. سب سے پہلے میں آپ تمام حضرات کو عید الفطر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ اس عید کو سب کے لیے حقیقی خوشیوں کا ذریعہ بنائے. سامعین محترم، یہ عید ان حالات میں آ رہی ہے جب ہمارا ملک کرونا وائرس کی چپیٹ میں ہے اور دن بدن اس وائرس کی خطرناکی بڑھتی جا رہی ہے اور دن بدن حالات نازک تر ہوتے جا رہے ہیں. ان حالات کے اندر عید الفطر کے موقع پر ہماری ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں. گورنمنٹ نے کووڈ 19 کے خطرات کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت سی پابندیاں عائد کی ہیں اور گائیڈ لائن جاری کی ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس گائیڈ لائن کو فالو کریں اور ان پابندیوں کا بھرپور خیال رکھیں. اس لیے میری آپ تمام حضرات سے پرزور اپیل ہے کہ عید کے موقع پر عید کی تیاری کے عنوان سے بازاروں کے اندر بھیڑ نہ کریں، جگہ جگہ مجمع نہ اکٹھا کریں. جگہ جگہ مجمع کا اکٹھا کرنا، بازاروں میں بھیڑ کرنا ہم سب کے لیے خطرے کی بات ہے. کوشش کریں کہ اس مرتبہ عید سادگی کے ساتھ منائیں. العید لمن خاف الوعید لا لمن لبس الجدید. عید تو اس کی ہے جو اللہ کے عذاب سے ڈر کر تقوی کے راستے پر قائم ہو گیا. عید اس کی نہیں ہے جس نے بازار سے نیا کپڑا پہن کر خرید لیا. آئیے ہم تقوی و پرہیزگاری کی حقیقی خوشی کو حاصل کر کے اس مرتبہ لباس کے اعتبار سے سادہ عید منائیں اور کوشش کریں کہ ان یتیموں، مسکینوں اور پریشان حالوں کی طرف اپنے تعاون کا ہاتھ بڑھا سکیں جو اس وقت ہماری طرف امید بھری نظروں سے دیکھ رہے ہیں. شہر کی انتظامیہ سے عید کی نماز کے سلسلے میں بار بار گفتگو شنید ہو چکی ہے، مذاکرات ہو چکے ہیں. شہر کی انتظامیہ نے کووڈ 19 کے حالات کے مد نظر شہر کی تمام عیدگاہوں کے اندر عید کی نماز سے منع کیا ہے. اس لیے تمام حضرات سے گزارش ہے کہ کوئی کسی بھی عیدگاہ کا رخ نہ کرے، بلکہ مناسب معلوم ہوتا ہے کہ اس موقع پر ہم اپنے قریب ہی صبح سویرے نماز ادا کر لیں. خالی پلاٹوں کے اندر بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے، بڑے ہالوں کے اندر نماز پڑھی جا سکتی ہے، محلوں کے درمیان سانجھی اور مشترک جگہوں پر نماز پڑھی جا سکتی ہے. اگر گھروں میں بڑی بڑی بیٹھک ہے یا گھروں کے اندر پارکنگ ہے اور مین گیٹ کھول کر اس کو باہر سے اوپن کیا جا سکتا ہے، تو ایسی صورت کے اندر گھروں کے اندر بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے. ہم کوشش کریں کہ اپنی گلی کے اندر، اپنے محلے کے اندر نماز پڑھ لیں. شہر کی تمام مساجد کے ذمہ داران سے درخواست ہے کہ اپنی اپنی مساجد کے اندر اول وقت عید کی نماز پڑھ لیں. جو بڑی مسجدیں ہیں ان میں بھی عید کی نماز پڑھ لی جائے. جو درمیانی اور چھوٹی مسجدیں ہیں جہاں جمعے کی نماز نہیں ہوتی، وہاں بھی عید کی نماز پڑھ لی جائے. لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ گورنمنٹ آف پنجاب نے مذہبی مقامات پر 10 آدمیوں تک کی اجازت دی ہے. اس لیے ہم کم سے کم لوگوں کے ساتھ عید کی نماز پڑھیں، درمیان کے اندر فاصلہ رکھیں، ماسک کا لازمی طور پر اہتمام کریں اور جو بھی گائیڈ لائن جاری کی گئی ہیں کہیں بھی کسی بھی طرح ان گائیڈ لائن کو نظر انداز نہ کریں. اسی میں ہمارے لیے بھی خیر ہے اور انہی ہدایات پر عمل کر کے یہ عید ہم سب کے لیے خوشیوں کا ذریعہ بن سکتی ہے. واضح رہے کہ عید کی نماز کے تعلق سے جو بات کہی گئی ہے کہ چھوٹی مساجد کے اندر پڑھ لیں، گھروں میں پڑھ لیں،
یہ صرف شہر کے اعتبار سے کہی گئی ہے۔ وہ گاؤں دیہات جہاں جمعے کی نماز جائز نہیں ہے، وہاں عید کی نماز بھی جائز نہیں ہے۔ اس لیے ایسے گاؤں دیہات کے مسلمان بھائیوں کی خدمت میں عرض ہے کہ وہ اس دن نہ نماز کی نیت سے شہر میں آئیں اور نہ ہی گاؤں کے اندر عید کی نماز پڑھیں، بلکہ عید کے دن صبح کو 2 یا 4 رکعت چاش کی نیت سے پڑھ لیں۔ انشاءاللہ ان کو عید کی نماز چھوڑنے کا کوئی گناہ نہیں ہوگا، اور وہ اس بات کو قطعاً اپنے دل پر بوجھ نہ سمجھیں کہ یہی شریعت کا حکم ہے اور یہی حالات کا تقاضا ہے۔ میں ایک مرتبہ پھر آپ تمام حضرات کی خدمت میں یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اس عید کے اندر ہمیں بہت زیادہ محتاط رہنا ہے، بہت زیادہ پابند رہنا ہے۔ عید بھی منانی ہے، عید کی خوشیاں بھی منانی ہے، لیکن ان احتیاطات کو قطعاً نظر انداز نہیں کرنا جو COVID-19 کے حوالے سے اس وقت لاگو ہیں۔ صورتحال بہت زیادہ سنگین ہے، امباد کی بہت زیادہ کثرت ہے۔ آپ یہ نہ دیکھیے کہ بازار کھلے ہوئے ہیں اور بھیڑ اکٹھی ہے اور کسی قسم کی کوئی پابندی نظر نہیں آتی۔ بازاروں کا کھلا ہونا یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ یہ وائرس نہیں ہے اور یہ بیماری نہیں ہے۔ بازار تو لوگوں کی اکانومی اور لوگوں کی معیشت کو قابو میں رکھنے کے لیے کھلے ہوئے ہیں۔ آپ خود احتیاط کریے، اپنی ذمہ داری خود سمجھیے، جب ہی ہم اس بیماری سے کامیابی کے ساتھ لڑ سکتے ہیں اور اس پریشانی کے حالات سے باہر آ سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔